अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शै व हुदन व रहमा व बुश्रा लिल मुस्लिमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान शरीफ में, हमने ये किताब नाजिल की जिसमें हर शय का बयान है। Where is the exposition of everything। हमें ये बात समझने की ज़रूरत है कि कुरान जो है वो एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल है, और ये जो दुनिया है, मैन, लाइफ और यूनिवर्स, यानी जो कुछ भी हमारे इर्द गिर्द है, वो एक सब्जेक्ट है। यानी अगर हम इसको ऐसे देखें कि जब कोई मशीन आपको दे दिया जाए, अननोन मशीन, और अगर आपके पास इंस्ट्रक्शन मैनुअल ना हो तो आप उस मशीन को समझ नहीं पाएंगे कि ये कैसे काम करेगी। और अगर आपके पास इंस्ट्रक्शन मैनुअल तो हो लेकिन मशीन ही ना हो तो भी आप इंस्ट्रक्शन मैनुअल को सही से अप्लाई नहीं कर पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे कि इसमें ये बात लिखी है तो इसका क्या मतलब है। यानी ये दोनों कहीं ना कहीं हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की तरह यूज़ होते हैं, जिसमें से कुरान जो है वो एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल, एक सॉफ्टवेयर की तरह है, और जो मैन, लाइफ और यूनिवर्स यानी पूरी दुनिया जो है ये एक हार्डवेयर या एक मशीन की तरह से है। और अगर हम इस दुनिया के फिनोमेनन्स को, इसके फिज़िक्स को नहीं समझते, इसके फिज़िकल लॉस को, फिनोमेनन्स को नहीं समझते, केमिकल रिएक्शंस को नहीं समझते, ह्यूमन साइकोलॉजी को नहीं समझते, ह्यूमन बॉडी को नहीं समझते, इसके प्रोसेसेस को नहीं समझते, और आसमान के जो मूवमेंट्स हैं जिसे एस्ट्रोनॉमी कहते हैं, अगर उनको नहीं समझते, जियोग्राफी, हिस्ट्री, साइकोलॉजी, अगर हम इन चीज़ों को नहीं समझते तो फिर हम कुरान की उन आयतों को जो इससे रिलेवेंट है, इससे जुड़ी हुई है, उसको हम नहीं समझ पाएंगे। उसे हम याद तो कर लेंगे, उसे पढ़ तो लेंगे, उसे सुना तो लेंगे, लेकिन उसको अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और उसी तरह से हम, कोई आदमी जो ये सारे मशीन को समझता हो, ये सारे लॉज को समझता हो लेकिन कुरान को नहीं जानता, तो फिर इसको बेस्ट तरीके से इस्तेमाल भी नहीं कर सकता, क्योंकि इंस्ट्रक्शन मैनुअल इसके पास नहीं है। वो व्हाट, हाउ तो समझेगा लेकिन हु को भूल जाएगा। तो बहरहाल इसी नोट के साथ आज की जो तीसरी तरावी है, इंशाल्लाह उसकी शुरुआत करता हूँ मैं, जो कि तीसरे पारे की 10वीं रुकू से चौथे पारे की 11वीं रुकू तक है। तो सबसे पहले जब ये तरावी शुरू होगी, आज की जो 2.5 से 3.75 पारा के बीच की, तो आप देखेंगे कि इसकी शुरुआत एक दुआ से होती है। कुलिल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुअतिल मुल्क मन तशाअ व तुनज़िउल मुल्क मिम्मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। आप कह दीजिए कि जो डोमिनियन है पूरी दुनिया का, जो सोवरेंटी है, प्रभुत्व जिसे कहते हैं, वो असल में अल्लाह के पास है, और जिसे चाहता है ये मुल्क, ये अथॉरिटी देता है, और जिससे चाहता है छीन लेता है। जिसे चाहता है अल्लाह ताला इज़्ज़त देता है, और जिसे चाहता है जलील कर देता है। इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर, बेशक आप हर चीज़ पर कादिर हैं। एक बात और आती है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ईमान वालों को चाहिए कि वो ईमान वालों को छोड़कर काफिरों को अपना वाली, दोस्त, राजदार ना बनाए। इसके 11वें रुकू में बात आती है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यगफिर लकुम जुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। कि अगर तुम ये कहते हो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो तो तुम फॉलो करो, यानी मानो बात को जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, और अगर ऐसा करोगे तो अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा, और बेशक वो बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला है। ज़ाहिर सी बात है, ये इस कॉन्टेक्स्ट में है कि कई बार जो है हम लोग जो है वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का दावा तो करते हैं लेकिन उनकी बात को नहीं मानते। तो असल मोहब्बत जो है वो बात को मानना है कि अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं और वो अगर किसी चीज़ का हुक्म दे तो उसे माना जाए। यहाँ बात आ रही है मरियम अलैहिस्सलाम की,
یہ جو سورہ ہے سورہ ال عمران جو تھے وہ مریم علیہ السلام کے والد صاحب تھے، اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِذْ قَالَتِ الْإِمْرَأُ عِمْرَانَ رَبِّي إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مُحَرًّا فَتَقَبَّلْ مِنِّي، یعنی میرے پیٹ میں جو ہے میں اسے آپ کی نظر کر رہی ہوں، اسے آپ قبول کریں، اِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، بے شک آپ سننے والے ہیں اور جاننے والے ہیں۔ یہ عمران جو آل عمران ہیں، یعنی عمران کا خاندان، ان کی جو اہلیہ ہیں وہ ان کا نام اس میں مینشن نہیں ہے قرآن میں، وہ یہ کہتی ہیں کہ میرے پیٹ میں جو ہے میں اس کو نظر کر رہی ہوں، اور وہ یہ سوچ کے کرتی ہیں کہ شاید وہ لڑکا ہوگا، لیکن جب وہ ولادت ہوتی ہے تو انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ تو لڑکی ہے، پھر وہ کہتے ہیں کہ ارے یہ تو لڑکی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کو پہلے سے پتہ تھا کہ وہ لڑکی ہے یا کیا ہے، لڑکی ہے یا لڑکا ہے، پھر بھی چونکہ انہوں نے نظر کر لیا ہوتا ہے تو وہ انہیں اللہ کے لیے نظر کر دیتی ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ نے مریم علیہ السلام کو ایک گارجین دیا زکریہ علیہ السلام کی شکل میں، اور زکریہ علیہ السلام جب بھی ان کے پاس سے گزرتے تو الگ الگ طریقے کے پھل دیکھتے اور وہ پوچھتے مریم علیہ السلام سے کہ یہ کیا ہے، یہ کہاں سے آیا؟ تو مریم علیہ السلام کہتی ہیں قالت هو من عند اللہ، کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے بہت زیادہ رزق دیتا ہے۔ اور اس کے بعد زکریہ علیہ السلام کی بات آتی ہے کہ انہوں نے دعا کی کہ انہیں جو ہے ایک اللہ بیٹا دے، اور حالانکہ وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کی عمر بہت زیادہ ہو گئی ہے اور ان کی جو بیوی ہیں وہ بانجھ ہیں، اور لیکن پھر بھی وہ دعا کرتے ہیں، اور جب ان کی دعا قبول ہوتی ہے تو وہ ایک اسٹانشمنٹ میں یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے جب کہ میں بوڑھا ہوں اور میری بیوی جو ہے بانجھ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کذالک اللہ یفعل ما یشاء، ایسے ہی ہوتا ہے، اللہ جسے چاہ لے، اللہ جو چاہے وہ کر دے۔ تو جب زکریہ علیہ السلام یا مریم علیہ السلام کا نام آ جائے تو آپ سمجھیں کہ آپ جو ہے آل عمران کے شروع میں، یعنی وہیں سے ذکر ہی شروع ہو رہا ہے یہاں سے۔ اس کے بعد جو 13واں رکوع ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى النِّسَاءِ الْعَالَمِينَ، کہ فرشتے آتے ہیں مریم علیہ السلام کے پاس، وہ کہتے ہیں کہ بے شک اللہ نے آپ کو پاک کیا اور آپ کو سارے انسانیت کی عورتوں میں چنا، اور اے مریم آپ جو ہے اپنے رب کے لیے سجدہ کیجئے اور رکوع کیجئے ان لوگوں کے ساتھ جو رکوع کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ فرشتے آتے ہیں اِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكَ بِكَلِمَةٍ مِّنْهُ اسْمُهُ الْمَسِيحُ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ وَجِيهًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ، اور پھر فرشتے آتے ہیں اور وہ خوشخبری دیتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی، المسیح عیسی ابن مریم، کہ وہ دنیا اور آخرت میں اللہ کے قریب داروں میں سے ہوں گے۔ وَيُكَلِّمُ النَّاسُ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ اپنے پالنے یعنی جو کریڈل ہے اس میں سے بھی بات کریں گے ایز اے میریکل، ایز اے معجزہ، اور جب وہ جوان ہوں گے تو بھی بات کریں گے، اور وہ نیکوکار لوگوں میں سے ہوں گے۔ جب یہ بات مریم علیہ السلام سنتی ہیں تو وہ یہ کہتی ہیں کہ قال ربی انا یکون لی ولد ولم یمسسنی بشر، کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا بیٹا ہو جبکہ مجھے آج تک کسی نے چھوا بھی نہیں ہے۔ قال کذالک اللہ یخلق ما یشاء، کہ یہ ایسے ہی ہے، اللہ جسے چاہتا ہے جیسا چاہتا ہے ویسے پیدا کرتا ہے۔ اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون، کہ جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کا ارادہ کر لے تو بس کہہ دیتا ہے ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ کہ فلما احس عیسی منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ، جب انہیں احساس ہو جاتا ہے لوگوں کے کفر کا، وہ کہتے ہیں کہ من انصاری الی اللہ، کون ہے اللہ کی طرف میرا مددگار؟ قال الحواریون نحن انصار اللہ، تو حواری کہتے ہیں کہ ہم ہیں آپ کے مددگار اللہ کی طرف۔
अल्लाह के लिए। आमन्ना बिल्लाहि वशहद बिअन्ना मुस्लिमून, और हम ईमान लाए और हम गवाही देते हैं अपने मुसलमान होने की। और अल्लाह ताला फरमाते हैं व मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और उन्होंने प्लानिंग की, कुछ प्लॉट किया, और अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने भी प्लानिंग की और हमसे बेहतर थोड़े हो गए तुम प्लानर। यानी अल्लाह ही जो है वो सबसे बेहतरीन प्लानर है। यही चीज़ आज के लिए भी कहा जा सकता है कि इस्लाम को मलाइन करने के लिए पूरी दुनिया जो है बहुत डिटेल्ड अंदाज में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ प्लानिंग कर रही है, लेकिन अल्लाह ताला भी यही कहते हैं कि हमसे बड़े प्लानर थोड़े हो जाओगे तुम। इसमें जो आगे जो जिक्र है 14वीं और 15वीं रुकू में, वो ईसा अलैहिस्सलाम की जो बात यहाँ चल रही थी वही बात आगे बढ़ती है कि किस तरह से अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया, ये जो कि एक मौजज़ा था ज़िंदा ही, और अपने पास बुला लिया। इसमें अल्लाह ताला ये भी फरमाते हैं इन्न मसल ईसा इंदल्लाहि कमसल आदम खलक़हु मिन तुराब सुम्मा क़ाल लहु कुन फ़यकून, कि अल्लाह के नज़दीक ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल आदम अलैहिस्सलाम से, कि पहले वाले को खलक़हु मिन तुराब, मिट्टी से पैदा किया, और दूसरे वाले को कहा कुन फ़यकून, हो जाओ, और वो हो गया। इन सब बातों पे ज़ाहिर सी बात है लोग डिस्प्यूट किया करते थे, ख़ासकर जो अहले किताब हैं, चूँकि वो सब उनके पास भी ये सारी इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन वर्जन अलग था, तो डिस्प्यूट करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो इसमें अल्लाह ताला कहते हैं फ़मन हज्जक फ़ीहि मिन बादि मा जाअक मिनल इल्म, कि जो कोई भी तुमसे आपसे हुज्जत करता है बाद उसके कि उनके पास इल्म आ चुका है, फ़कुल, उनसे कहिए, तालू नदउ अबना अना व अबना अकुम व निसा अना व निसा अकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फ़नजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। यानी ये एक तरीका है कि तुम अपने बच्चों को बुला लो, हम भी अपने बच्चों को बुला लेते हैं, तुम अपनी औरतों को बुला लो, हम भी अपनी औरतों को बुला लेते हैं, और तुम भी आ जाओ और हम भी आ जाते हैं, और हम सब मिल के जो है अल्लाह की लानत को तलब करते हैं उन लोगों पे जो झूठे हैं। ठीक है, तो जाहिर सी बात है ये वो उन्होंने नहीं किया और वो कर भी नहीं सकते, क्योंकि वो जानते हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं वो सच है और हक़ है, और ये तो सिर्फ़ एक हसद है जो उन्हें रोके हुए है हक़ से। उसके बाद जो 15वीं रुकू है उसमें उसकी शुरुआत ही होती है इस आयत से, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल या अहलल किताब तालू इला कलमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदु इल्लल्लाह वला नुशरिक बिही शैयन वला यत्तखिज़ बादुहा बादन अरबाबा मिन दूनिल्लाह फ़इन तवल्लू फ़क़ूलू अशहदु बिअन्ना मुस्लिमून। कह दीजिए अहले किताब से कि लेके आओ जो तुम्हारे और हमारे बीच जो है सेम चीज़ है, बराबर है, यानी हम अल्लाह की इबादत, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करते, शिरक नहीं करते, और और हम जो है किसी को अल्लाह के अलावा अपना खुदा नहीं बनाएंगे, यानी हुक्म लेने वाला नहीं बनाएंगे अल्लाह के अलावा। फ़इन तवल्लू, और अगर वो इससे फिर जाएं तो कह दीजिए कि अशहदु बिअन्ना मुस्लिमून, कि याद रखो, इसके गवाह हो जाओ कि हम जो है मुसलमानों में से हैं। उसके बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में मज़ीद इसी सब्जेक्ट के ताल्लुक़ से वज़ाहत होती है। मा काना इब्राहीम यहूदियन वला नसरानियन वलाकिन काना हनीफ़म मुस्लिमन व मा काना मिनल मुशरिकीन, कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ज़ाहिर सी बात है वो भी रेफ़र करते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, मुसलमान भी, यहूदी भी, नसरानी भी। अल्लाह ताला कहते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ना तो यहूदी थे ना नसारा थे, यानी ईसाई थे, बल्कि वो तो सीधी तरीके से सच हक़ को फॉलो करने वाले थे और सरेंडर करने वाले थे, जिसको मुस्लिमीन यानी हनीफ़ मुस्लिमा। के बाद जो 16वीं और 17वीं रुकू है उसमें एक ज़िक्र है कि ये पॉसिबल नहीं है, ये मुमकिन नहीं है किसी नबी के लिए कि वो लोगों से झूठ बोले,
اور وہ کہے کہ تم میری عبادت کرو، یہ ممکن نہیں ہے۔ اور آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ جو کوئی بھی یہ کہے کہ میری عبادت کرو، تو ظاہر سی بات ہے اس کے وہ فائدے چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کی عبادت کریں تو اس سے اس کو فائدہ ہو، اور وہ فائدہ کیا ہے، اصل فائدہ کیا ہے وہ اسے نہیں جانتا، وہ دنیاوی فائدے کو ہی سمجھتا ہے کہ یہی فائدہ ہے۔ اور جو رسول ہوتا ہے وہ اتنا چھوٹے ذہن کا ہوتا ہی نہیں ہے، یعنی وہ اتنا زیادہ، اسے کہیں گے بیوقوف آدمی، اسے پتہ ہی نہیں کہ اصل فائدہ کیا ہے، یہ دنیا ہی ہمیشہ کی نہیں ہے، تو یہاں پہ اگر سب کچھ مل بھی جائے تو یہ سب بیکار ہے، یعنی اصل فائدہ بھی نہیں جانتا۔ یعنی وہ بیوقوف آدمی ہوگا جو یہ کہے گا کہ مجھے خدا بناؤ، یعنی اسے پتہ نہیں ہے کہ آخرت بھی ہے، یہ دنیا، اس کو دنیا دیکھ کے وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا ہے کہ یہ ہمیشہ رہنے والی دنیا نہیں ہے، ہر روز لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہے، پھر بھی نہیں سمجھ رہا ہے کہ میں بھی مروں گا، تو اس کا مطلب بیوقوف آدمی ہے۔ تو نبی اعوذ باللہ ایسے نہیں ہو سکتے کہ وہ یہ کہہ دیں کہ مجھے نبی بنا لو، مجھے اللہ بنا دو، ٹھیک ہے، کیونکہ انہیں کوئی فائدے کی ضرورت نہیں ہے، اور نبی جو ہوتا ہے وہ حکیم ہوتا ہے، حکمت والا، اسے پتہ ہوتا ہے کہ یہ دنیا کی حقیقت کیا ہے، تو یہ نبی کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ کہے کہ میری عبادت کرو، اور یہ اس کانٹیکسٹ میں ہے جس میں نصرانی جو ہے کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہی تو خدا تھے۔ اللہ تعالیٰ سکھاتے ہیں قل آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق ویعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ وعیسیٰ والنبیون من ربهم لا نفرق بین احد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغ غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه وهو فی الآخرۃ من الخاسرین۔ تو یہ جو دعا ہے، اور اس کے بعد ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ جس میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ کہہ دیجئے کہ میں ایمان لایا اللہ پہ، اور اللہ نے جو اتارا ہے رسولوں پر، جو ابراہیم پر اور اسماعیل پر اور اسحاق پر، یعنی یہاں پہ جو یہودیوں اور نصرانیوں کے ساتھ جو ڈسکشن ہے اس کو ایک صاف طریقے سے یہ بات کھول کے کہہ دیا جا رہا ہے کہ ہم ان ساری چیزوں پہ ایمان لائے جو تمہارے رسول ہیں یا ان سے پہلے جو رسول آتے ہیں، جو تمہارے لیے آئیڈیل ہیں وہ ہمارے لیے بھی آئیڈیل ہیں، لیکن تم جو اس میں اس کو کہہ رہے کہ وہ یہودی تھے یا وہ نصرانی تھے، تو یہ جان لو کہ ابراہیم علیہ السلام تھے، وہ مسلمان تھے، اور یہ بھی جان لو کہ یہ جو جتنے بھی نبی ہیں ان سب کو ہم مانتے ہیں اور ہم ان میں کسی سے فرق نہیں کرتے، اور وہ سب کے سب مسلمان تھے۔ اور آخر میں یہ بات کہہ دی جا رہی ہے وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، کہ جو کوئی بھی اسلام کے علاوہ کوئی دین فالو کرنا چاہے گا فَلَن يَقْبَلُ مِنْهُ، وہ ان سے قبول نہیں ہے، اللہ اسے قبول نہیں کرے گا، وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور وہ لوگ ہوں گے جو آخرت میں خسارے میں ہوں گے۔ اس کے بعد چوتھا پارہ شروع ہوتا ہے اس میں، یعنی ہمیں پتہ ہے 3.75 چل رہا ہے، یعنی چوتھے پارے کا 0.75 بھی اس میں کور ہوگا۔ تو یہ شروع ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہے چوتھا پارہ لن تنالو سے شروع ہوتا ہے، اور یہ بہت ہی خوبصورت آیت کا پہلا حصہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے مگر یہ کہ اس میں سے خرچ کرو جسے تم پسند کرتے ہو، وما تنفقوا من شيء فإن الله به علیم، اور جو کچھ بھی تم خرچ کرتے ہو اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس میں پھر کعبہ کے بارے میں بتایا گیا کہ سب سے پہلی جو عبادت کے لیے جو گھر ہے وہ کعبہ ہے۔ ان اول بیت وضع للناس الذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین، کہ جو سب سے پہلا گھر انسانوں کے لیے بنایا گیا وہ بکہ مبارک، اس کو بکہ کہا جاتا تھا پہلے، وہ اب مکہ ہو گیا، وہدی للعالمین، وہ ہدایت تھی پوری انسانیت کے لیے۔ جو دوسرا اور تیسرا رکوع ہے اس چوتھے پارے کا، اس میں بہت ساری ایسی آیتیں ہیں جو اکثر آپ نے سنی ہوگی، جیسے ایک آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور حق کی پیروی کرو اور مت مر جانا مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو۔ اور اس کے جسٹ اگلی آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ آپ نے بہت سنا ہوگا اس کو، چوتھے پارے کی دوسری رکوع میں یہ بات آتی ہے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقوں میں نہ بٹو۔
वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कि तुम में से एक गिरोह होना ही चाहिए, तुम में से गिरोह ऐसे होने ही चाहिए जो खैर की तरफ बुलाएं और अम्र बिल मारूफ करें, यानी मारूफ अच्छी बातों का हुक्म करें, व यनहौना अनिल मुनकर और मुनकर से रोकें, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। ये बात कई तरह से आई है और बल्कि इसी रुकू में, बस इसके अगले रुकू में एक आयत और आती है और उसमें भी यही बातें हैं, अंदाज थोड़ा सा अलग है। कुंतुम खैरा उम्मतुन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुअमिनूना बिल्लाह, उसमें भी बात यही आई है कि तुम एक खैर उम्मत हो इंसानों के लिए और क्या करते हो तुम, तअमुरूना बिल मारूफ, मारूफ का हुक्म देते हो, व तनहौना अनिल मुनकर और मुनकर से लोगों को रोकते हो। मेरे ख्याल से ये भी एक आईना है जो हमारे और आपके लिए है और हमें देखना चाहिए कि हम किस कदर अम्र बिल मारूफ करते हैं, अच्छी बातों का हुक्म करते हैं और बुरी बातों से रोकते हैं। तो बुरी बातों से रोकने का मामला तो मैं समझता हूँ पहले से ही निल है। बहुत मतलब रोकना तो अलग बात है और जाहिर सी बात है वो एक हदीस भी है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन रअ मिनकुम मुनकरम फलयुगय्यिर बियदिही, जब तुम कोई मुनकर होता हुआ देखो तो उसको हाथ से रोको, और अगर उसकी इस्तिताअत ना हो तो फबिलिसानिही, ज़ुबान से, अगर उसकी भी इस्तिताअत नहीं है तो दिल में बुरा सोचो। तो आजकल जो मुनकर हो रहे हैं, चारों तरफ मुनकर ही तो हो रहे हैं। शैतान और जो उनके एजेंट्स हैं उनके पास अथॉरिटीज़ हैं और जो जितने भी मुनकर वो चाहे वो कर रहे हैं। और मुनकर की हद है कि ऐसा नहीं कि उन्होंने हमें अलग से छोड़ रखा हो किनारे कि चलो तुम जो करना है करो, हमें तुमसे मतलब नहीं। वो हमारे भी अमर बिल मारूफ को कह रहे हैं कि ये नहीं चलेगा और जो मुनकर है वो तुमको भी करना पड़ेगा। मसला ये नहीं है कि आप मुनकर ना करें, कोई बात नहीं, आप चुपचाप बैठ रहे, नहीं। अब ये है कि तुमको मुनकर करना पड़ेगा। यू आर फोर्स टू डू मुनकर, बिलीवर्स के लिए। अमर बिल मारूफ तो बहुत दूर की बात हुई, नहीं अनिल मुनकर, यानी मुनकर को रोकने का जो हुक्म हमारे लिए था, हमें भी ज़बरदस्ती कहा जा रहा है कि तुम्हें भी करना पड़ेगा। तो ये है हमारी सिचुएशन। यही मैं कह रहा हूँ, इस आईने को ज़रा हम देखते चलें। इंशाल्लाह कभी इस पे और डिटेल में बात होगी। इसमें आप देखेंगे कि ये आयत आएगी कि वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्लतुन फत्तकुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून, कि बेशक अल्लाह ने तुम्हारी मदद की जबकि तुम बहुत ही अज़िल्ला यानी बहुत ही छोटी यानी नीची पोजीशन में थे लड़ाई के एतबार से। तो इसलिए अल्लाह ताला कहते हैं अल्लाह से डरो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। इसमें यह भी एक नसीहत दी जा रही है कि फ़सीरु फ़िल अर्द फ़ंज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन, कि ज़रा ज़मीन में चल फिर के देखो कि अल्लाह ने उन लोगों का क्या अंजाम किया जिन्होंने अपने अंबिया को नकारा। और ये भी फरमाया कि वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलून इन कुंतुम मुमिनीन, कि घबराओ नहीं, डोंट डिस्पेयर, और गम ना करो। यानी एक होता है अंदर से गम होता है और एक बाहर का डर होता है, यानी ये दोनों, तहनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलून, और तुम ही जो है गालिब रहोगे, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन। जो लोग उहद की लड़ाई में शहीद हो गए उनके बारे में है कि वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम यरज़ुक़ून, कि ये मत गुमान कर लेना कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए वो मर गए। यानी ये वही ज़िक्र है जो पहले भी सूरह बकरा के शुरू में वो आई थी, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, मत कहो जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए कि वो मर गए। वो मरे नहीं हैं, बल्कि अल्लाह उन्हें रिस्क पहुंचाता है। ये अलग बात है कि तुम समझ नहीं सकते कि कैसे पहुंचाता है। सुनो, तुम्हारे ख़िलाफ़ जो है बड़े सारे दुश्मन जो है इकट्ठा हो गए,
تو اس سے جو ہے جو مومنین ہوتے ہیں اس سے ڈرتے نہیں بلکہ اس سے ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے. یہی اسی چیز کا ذکر ہے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تمہارے خلاف بہت سارے لوگ جمع ہو گئے ہیں تو ان سے ڈرو، تو یہ ان سے ڈرتے نہیں بلکہ ان کا اور ایمان اللہ کے اوپر بڑھ جاتا ہے اور وہ کہہ اٹھتے ہیں، بول اٹھتے ہیں وقالو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کہ بے شک اللہ ہمارے لیے کافی ہے. حسبنا اللہ یعنی اللہ کافی ہے ہمارے لیے، ونعم الوکیل اور کیا ہی بہترین بھروسے کے قابل اللہ ہے ہمارے. ولا يحسبن الذين كفروا وانما نملي لهم خير لانفسهم. یہ مت سمجھ لینا کہ جن لوگوں نے کفر کیا ان کو ہم نے جو دیا ہے اچھی چیزیں خیر وہ ان کے فائدے کی ہے، ٹھیک ہے، بلکہ انما نملی لہم لیزدادوا اثما، اور یہ چیزیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جسے کہتے ہیں ڈھیل دیتا ہے ان کے گناہوں میں اور آگے بڑھنے کے لیے. یعنی جب کوئی آدمی اپنے کفر پہ مکمل ہو جائے، جم جائے اور پھر اس سے پلٹنے کی گنجائش نہ ہو، ظاہر سی بات ہے، ہم نے سنا ختم اللہ علی قلوبہم، ان کے دلوں پہ مہر لگ جاتی ہے. اور اسی سینس میں ان کی جو گناہ ہیں وہ جس بھی کانٹیکسٹ میں وہ گناہ کر رہے ہیں، جس بھی ریسورسز کو لے کے گناہ کر رہے ہیں، وہ ریسورسز اور بڑھتے جاتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ انہیں ڈھیل دیتا جاتا ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ، اور ان کے لیے بہت دردناک عذاب ہے. جو 10ویں اور 11ویں رکوع ہے اور جو آخری پڑاؤ ہے ہمارے اس آج کی تراویح کا، اس میں ذکر ہے کہ کئی بار ہم کچھ باتیں کہہ جاتے ہیں اور ہم سوچتے نہیں کہ وہ بات ہم نے کتنی زیادہ خراب اور کتنی بڑی بات کہہ دی. اسی طرح کی ایک بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے نوٹ کر لیا، سنگیان لینے، سنا ہے نا آپ نے، ہم نے سنگیان، لوگ سنگیان لے لیتے ہیں کہ آپ نے کیا کیا. اسی طرح اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا نوٹ کر لیا، یعنی بے شک اللہ تعالیٰ نے اس بات کو سن لیا ان کی باتوں کو جب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ تو فقیر ہے اور ہم امیر ہیں. نحن اغنیاء سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق، اور ان لوگوں نے انبیاءوں کو بغیر حق کے قتل کیا اور ہم انہیں بہت ہی خطرناک عذاب کا مزہ چکھائیں گے. ایک اور آیت ہے جو بہت نوٹیبل ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت. ہم سب سنتے ہیں اس آیت کو اور اکثر سنا ہے کہ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفُّونَ أَجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فقط فاز وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، کہ ہر نفس کو مزہ چکھنا ہے موت کا، اور ہر آدمی کو جو اس نے اجرت کمائی ہے قیامت کے دن پا جائے گا. اور جس کسی کو بھی جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا فقط فاز، وہی تو ہے سکسیسفل. تو سکسیسفل کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے. اور دنیا کی بھی حقیقت سمجھ لیے، ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کچھ بھی نہیں مگر ڈیلیوژن، دھوکے کا گھر. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، کہ بے شک آسمان اور زمینوں کی پیدائش میں اور دن اور رات کے بدلنے میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو لوگ عقل رکھتے ہیں، سینس آف ججمنٹ. اگین یہ بات میں کہتا ہوں کہ اللہ کی ذات پہ یقین کرنے کے لیے ہمیں اپنا سینس آف ججمنٹ یوز کرنا پڑے گا، اور اسی چیز کو اللہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں. ہمارا ایمان اللہ پہ جو ہونا چاہیے وہ عقلی ہونا چاہیے، عقل سے، نقلی نہیں ہونا چاہیے، نقل سے. کسی کو دیکھ کے ہم اللہ پہ ایمان نہیں لا سکتے، کسی کو دیکھ کے ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہیں لا سکتے، کسی کو دیکھ کے قرآن پہ ایمان نہیں لا سکتے. ہم ایمان لاتے ہیں عقل سے، اللہ پہ، رسول پہ اور قرآن پہ.
ہاں یہ الگ بات ہے کہ جب ہم ان 3 چیزوں پہ ایمان لے کے آ جاتے ہیں عقل سے، یعنی قرآن کا فالسیفیکیشن ٹیسٹ کیا، پتہ چلا کہ کوئی اس جیسا نہیں بنا سکتا، تو ماننا ہی پڑا کہ اللہ کا کلام ہے۔ دنیا میں غور و فکر کیا، دیکھا کہ کس نے پیدا کیا ہوگا، جب کوئی نہیں ملتا ہے اس حیثیت کا کہ وہ پیدا کر سکے، تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ غور و فکر کرتا ہے آدمی۔ ہاں جب یہ پتہ چل جائے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو پھر اس میں جو باتیں بھی ہیں، جنت، جہنم، فرشتے، جن جسے ہم نہیں دیکھ سکتے، اس پہ ہم غیب پہ ایمان لائیں گے۔ جو شروع میں بات آئی تھی، ایمان والے جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں، تو عقل لگا کے ہی آپ اللہ کے اوپر ایمان لا سکتے ہیں۔ اگر نقل پہ ایمان لانا ہے تو پھر آپ جس گھر میں پیدا ہوں گے، اس گھر میں جس خدا کو مانا جاتا ہے، اس خدا کو آپ ماننے لگیں گے۔ اللہ پہ آپ تبھی پہنچیں گے جب آپ غور و فکر کریں گے دنیا کی چیزوں کے اوپر۔ اس میں اللہ تعالیٰ ایک چیز اور کہتے ہیں، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار۔ اور یہ وہی بات جو پلٹ کے پھر سے آ رہی ہے کہ بے شک جو لوگ یاد کرتے رہتے ہیں اللہ کو، بیٹھے اور کھڑے اور کروٹوں پہ، وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور غور و فکر کرتے ہیں آسمان اور زمین کی پیدائش میں، وہ بے ساختہ بول اٹھتے ہیں، ربنا ما خلقت ھذا باطلا، یا اللہ آپ نے یہ بغیر حق کے نہیں پیدا کیا۔ اٹ از ناٹ اے باطل، اٹ از ناٹ اے یوز لیس تھنگ۔ اور جب آپ کبھی، میرے خیال سے بہت سارے انفوٹینمنٹ چینلز آتے ہیں جس میں اکثر گیلیکسی اور یونیورس کے بارے میں ذکر ہوتا ہے، اور جب کبھی بھی آپ اس میں دیکھیں گے اور اس میں ذہن جب جائے گا تو یہ خیال بالکل آئے گا کہ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، یا اللہ آپ نے یہ سب بیکار میں تو پیدا نہیں کیا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔